नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। रमज़ानुल मुक़द्दस में एक नफिल का सवाब फर्ज के बराबर कर दिया जाता है। इसलिए इंसान को चाहिए कि रमज़ान में नवाफिल का बहुत एहतमाम करे। हमारे रमज़ान कोर्स में चंद नवाफिल का जिक्र किया गया है। कोशिश करे कि इंसान इनको रोज़ाना की बुनियाद पर किया करे। सबसे पहले नफिल तहज्जुद हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि फर्ज नमाजों के बाद सबसे अफजल जो नमाज है वो नमाज तहज्जुद है। इसलिए इंसान को तहज्जुद का एहतमाम करना चाहिए और ये रमज़ान में भी और रमज़ान के अलावा भी अपनी पूरी जिंदगी का मामूल बना लेना चाहिए कि हमने तहज्जुद पढ़नी है। और जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तहज्जुद पढ़ा करते थे और उम्मत को तरगीब भी देते थे। तहज्जुद का वक्त आधी रात के बाद शुरू हो जाता है और सुन्नत तरीका यह है कि इंसान इशा पढ़ जाए, इशा पढ़कर सो जाए और फिर उठकर तहज्जुद की नमाज अदा करे। अगर कोई शख्स ये समझता है कि मैं रात को नहीं उठ पाऊंगा तो उसे चाहिए कि इशा के साथ ही तहज्जुद की नीयत से कुछ नवाफिल पढ़ ले, तो इंशाअल्लाह उसे तहज्जुद का सवाब मिलेगा। लेकिन अफजल वही सूरत है कि सो जाए और सोने के बाद आखिरी पहर में उठकर नमाज अदा करे। तहज्जुद की कितनी रकात थी उसमें कई रिवायात मनकूल हैं और उसमें जो अदद है अदद भी कई है। बाज में 4, बाज में 6, बाज में 8, 10 रकात तक का भी मनकूल है। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो अक्सर मामूल था वो 8 रकात तहज्जुद था। चुनाचे हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा की रिवायत है, सही बुखारी हदीस नंबर 1147 में। उन्होंने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजान होता या रमजान के अलावा और महीने होते आप 11 रकत से जायद नहीं पढ़ते थे। इसमें 8 रकत तहज्जुद और 3 रकत वितर है। तहज्जुद की नमाज का बहरहाल हमें पाबंदी करनी चाहिए और इसका एहतमाम करना चाहिए। रोजे के मुतालिक कुछ मसले पहले अर्ज कर दिए गए थे, जिसमें हमने अर्ज किया था कज़ा क्या है, कफ़ारा क्या है, कज़ा और कफ़ारा में फ़र्क क्या है। आज के सबक में रोज़ा के मुतालिक ये बात बयान की जा रही है कि किन चीज़ों से रोज़ा टूट जाता है और किन चीज़ों में जो है वो सिर्फ कज़ा है और कफ़ारा नहीं। आगे आएगा कि कौन सी चीज़ें हैं कि जिसमें कज़ा भी है और कफ़ारा भी है। तो जिसमें रोज़ा टूट जाए सिर्फ कज़ा लाजिम है, कफ़ारा नहीं, उसमें ये चीज़ें देख लें। नंबर एक आदमी रोजादार है, किसी ने जबरदस्ती उसको कोई चीज खिला दी और उसके हल्क में कोई चीज डाल दी, रोजा टूट जाएगा, सिर्फ कजा लाजिम है। एक आदमी को रोजा याद था और उसने कुल्ली करते वक्त बगैर इरादे के, यानी उसका इरादा नहीं था, जिस तरह आप कुल्ली करें तो पानी नीचे हल्क से उतर जाए, अगर इस तरह हो गया तो भी कजा लाजिम है, कफारा नहीं। एक आदमी है, उसको खुद ब खुद उल्टी आई है तो रोजा नहीं टूटता, चाहे वो थोड़ी हो या ज्यादा हो। लेकिन अगर कोई शख्स उल्टी खुद करता है, मसलन अपनी उंगली अपने गले में डालता है, खुद ब खुद कै करता है और मुंह भर कर कै होती है, मुंह भर कर का माना कि जब होती है कै तो उसको कंट्रोल नहीं कर सकता, अगर इस तरह होता है तो फिर इस शख्स का रोजा टूट गया, कफारा लाजिम नहीं है, कजा लाजिम है। एक आदमी को थोड़ी सी उल्टी आई है और खुद ब खुद उसके हल्क में चली गई तो रोजा नहीं टूटा। और अगर थोड़ी सी आई थी और उसने जानबूझकर, असल तो ये था कि बाहर फेंक देता, लेकिन जानबूझकर अगर वो उसको अपने गले में ले गया है तो अब उसका रोजा टूट चुका है। एक आदमी को कै आई और वो ये समझा कि मेरा रोजा टूट चुका है, इस गुमान पर फिर कसदन उसने कुछ खा पी लिया है और रोजा उसका टूट चुका, अब कजा वाजिब है, कफारा वाजिब नहीं है। एक आदमी के दांतों में कोई चीज लगी हुई थी और उसको वो दांतों में लगी है और उसको जुबान के जरिए कुरेद कर अंदर ले गया,
अब देखा जाएगा कि अगर वो चीज चने के दाने के बराबर या उससे ज्यादा है तो रोजा टूट गया, और अगर उससे कम है तो रोजा नहीं टूटा। क्यों? जो कम होगी वो लुआब के साथ मिलकर लुआब का हुक्म ले लेगी, तो लुआब निकलने से रोजा नहीं टूटता। चना या चने के बराबर हो ये चीज लुआब नहीं बड़ी समझी जाती है, अब रोजा टूट गया। ये फर्क है दोनों में। अच्छा, एक आदमी ने उसकी मुंह में कोई चीज थी, चाहे चने से कम, ज्यादा या बराबर, अब मुंह से बाहर निकाल लिया, मसलन हाथ में उसने ले लिया फिर उसको अंदर ले गया, तो अब रोजा टूट गया। अब ये किसी चीज को खाने के मुतरादिफ हो गया। एक आदमी के दांतों से खून निकला है और वो खून को निगल गया है, तो देखा जाएगा अगर खून और थूक, ये खून जो है वो थूक से ज्यादा है, अब रोजा टूट गया, कजा वाजिब है, कफारा वाजिब नहीं है। एक आदमी ने भूले से कुछ खा पी लिया और ये समझा कि मेरा रोजा टूट गया है, इस वजह से फिर उसने जानबूझकर कुछ खा लिया, तो रोजा टूट गया। अब कजा वाजिब है और कफारा वाजिब नहीं है। एक आदमी ने यह समझा कि अभी सुबह सादिक नहीं हुई, यानी अभी अजान फजर का वक्त नहीं हुआ, और सेहरी खा ली उसने। बाद में उसको पता चला कि मैंने तो सुबह सादिक के बाद खाया है, अजानें हो चुकी थी, सारा हो चुका था, मुझे तो पता नहीं चला। अब भी कजा लाजिम है, कफारा नहीं। अच्छा, इफ्तारी का वक्त करीब था और घड़ी के जरिए नहीं बल्कि सूरज को देखकर लोग इफ्तार कर रहे हैं। सूरज के सामने बादल आ गए या गुबार उस दिन ऐसा था कि पता नहीं चल सका कि सूरज गुरूब हो चुका या नहीं। क्योंकि गुबार था, महसूस हुआ कि सूरज गुरूब हो चुका है। एक बंदे ने रोजा अपना इफ्तार कर लिया, बाद में पता चला कि ये वक्त से पहले इफ्तार किया है, तो इस तरह कजा लाजिम है, कफारा नहीं। यही हाल घड़ी का है, बाद मर्तबा घड़ी गलत हो जाती है, किसने सायरन बजा दिया और बंदे ने रोजा इफ्तार कर लिया वक्त से पहले, अभी सूरज बाकी था, गुरूब नहीं हुआ था, तब भी इंसान पर कजा लाजिम है, कफारा नहीं। अच्छा, रमजान के अलावा अगर कोई शख्स और दिनों का कोई रोजा तोड़ दे जानबूझकर, तो उसमें कफारा नहीं है। पीछे पीछे हमने अर्ज किया था कि कफारा के लिए दो चीजें जरूरी है, नंबर एक रमजान का महीना, रमजान का रोजा हो, और नंबर दो अदा रोजा हो। एक आदमी रोजा की हालत में टूथ पेस्ट है या मंजन है उससे दांत साफ करता है, तो इनका हुक्म यह है कि इस तरह करना तो मकरूह है। अगर उसके कुछ जर्रात अंदर चले गए तो रोजा टूट गया, और अगर जर्रात अंदर नहीं गए तो फिर बरल मकरूह है, लेकिन रोजा टूटने की सूरत में कजा लाजिम है, कफारा नहीं। एक आदमी ने अपनी बीवी का बोसा लिया या उसके साथ लेटा था जिससे उसको डिस्चार्ज हो गया, तो सिर्फ कजा है, कफारा नहीं। रोजा पूरा करने की सूरत में एक बंदे को पता है कि मैं या तो मर जाऊंगा, या मर्ज मेरा शदीद हो जाएगा, या ये है कि मैं मरीज बन जाऊंगा, तो इस सूरत में भी रोजा तोड़ दे, इस सूरत में भी कजा है, कफारा नहीं। एक आदमी है, उसने मुंह खुले हुए था और उसके हल्क में मक्खी चली गई या कुछ और चीज, धुआं चला गया, गर्द गुबार चला गया, और ये ऐसी चीज है जिसको इंसान आम तौर पर खाता नहीं है। अगर खुद ब खुद ये चीजें चली गई तो रोजा नहीं टूटा, और अगर जानबूझकर उसने इन चीजों को अंदर ले गया तो रोजा टूट गया, कजा लाजिम है। एक आदमी है, लुबान है, ऊद है, यानी धुएं वाली खुशबुएं, उनको सुलगा कर अपने पास रखा और सूंघता रहा, तो रोजा टूट गया, कजा लाजिम है। अच्छा, बात चीजें ऐसी हैं जिसको आप बतौर गिजा भी नहीं खाते और बतौर दवा भी नहीं खाते। लोहे का टुकड़ा है, कंकर है, अगर कोई इनको निगल गया तो रोजा तो टूट जाएगा, अलबत्ता कफारा वाजिब नहीं, कजा लाजिम है। ये मसला हमने अर्ज कर दिया है कि कजा और कफारा कब लाजिम है। इनहेलर है, इनहेलर के जरिए से अगर किसी ने अंदर पंप के जरिए अंदर सांस खींचा है, तो इस सूरत में रोजा टूट गया, कजा लाजिम है। बाज मर्तबा इंसान को बीमारी होती है तो पखाने के रास्ते से अंदर दवाई लगाते हैं एक ट्यूब के जरिए, तो इस तरह अगर किसी ने लगा ली तो रोजा टूट जाएगा, कजा लाजिम होगी। आदमी जो है वो करता है, मास्टरबेशन करता है, तो इससे भी रोजा टूट जाएगा, कजा लाजिम है, कफारा नहीं। एनिमा करवाया, एनिमा, तो उसमें
بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے، اس میں قضا تو لازم ہے لیکن کفارہ لازم نہیں ہے۔ مسجد میں انسان جب داخل ہو تو یہ دعا پڑھے، اللہم افتح لی ابواب رحمتک، اے اللہ میرے لیے اپنی رحمت کے دروازے کھول دے۔ جب نکلنے لگے تو یہ دعا پڑھے، اللہم انی اسألک من فضلک۔ سنت طریقہ یہ ہے کہ مسجد میں داخل ہونے لگیں تو پہلے دایاں پاؤں رکھیں پھر بایاں، اور جب مسجد سے باہر نکلنے لگیں تو پہلے بایاں پاؤں رکھیں اور پہلے بایاں پاؤں رکھیں اور پھر دایاں پاؤں رکھیں۔ آج کی جو سورت ہے وہ ہے سورۃ الکوثر۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، صدق اللہ العظیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بہت مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اے پیغمبر، بلا شبہ ہم نے آپ کو خیر کثیر عطا کی، لہذا آپ اپنے پروردگار کی خوشنودی کے لیے نماز پڑھیں اور قربانی کریں۔ یقین جانیں کہ آپ کا دشمن ہی بے نام و بے نشان رہے گا۔ اصل میں مشرکین نے حضور علیہ السلام کے جب نرینہ اولاد فوت ہوئی اس وقت کہا تھا کہ آپ جو ہے وہ ختم ہو جائیں گے، آپ کا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ کے نام لینے والے تو بہت ہیں، لیکن آپ کے دشمن جو یہ باتیں کہہ رہے ہیں ان کا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا۔ یہاں ساتھیوں کا ہم سوال لے لیتے ہیں۔ پوچھ رہے ہیں کہ سنا ہے اگر وطر پڑھ لی عشاء کے بعد تو نفل نہیں پڑھ سکتے کیونکہ وطر اختتام ہے، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آخر میں وطر پر اپنی نماز ختم کرتے تھے، براہ مہربانی اس کا جواب دیجیے۔ دیکھیے صحیح مسلم میں حدیث موجود ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے وطر پڑھنے کے بعد 2 رکعت نفل پڑھے ہیں۔ تو اصل تو یہی ہے کہ آخری نماز کو وطر بنائے، وطر کو آخری نماز بنائے، لیکن اگر اس کے بعد کوئی پڑھتا ہے تو اس کی گنجائش ہے، خود حدیث میں موجود ہے۔ سبق نمبر 8، سبق نمبر 8 میں جو نفلی نمازیں ہم پیش کر رہے تھے اس میں اشراق کی نماز ہے۔ اشراق کی نماز کا وقت اس وقت شروع ہوتا ہے کہ جب سورج نکلا، سورج نکلنے کے 12-15 منٹ بعد وقت شروع ہو جاتا ہے، 2 رکعت اور 4 رکعت پڑھی جاتی ہیں، اور اس کا ثواب حدیث مبارک میں ہے کہ ایک حج اور عمرہ کے برابر ہے۔ حدیث ترمذی میں 589 پر موجود ہے، رقم حدیث پر حضور علیہ السلام کا فرمان ہے کہ جس نے فجر کی نماز بجماعت پڑھی پھر وہیں اللہ کا ذکر کرنے بیٹھ گیا یہاں تک کہ سورج نکل آیا، پھر اس نے 2 رکعتیں پڑھی تو اس کے لیے ایک مکمل حج اور عمرہ کا ثواب ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مکمل کا لفظ 3 بار ارشاد فرمایا، تامہ تامہ تامہ۔ شعب الایمان میں حضرت حسن بن علی رضی اللہ عنہما حضور علیہ السلام کے نواسے ہیں، حضرت حسن، ان کا فرمان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے نماز فجر پڑھی پھر اپنی جگہ بیٹھ کر اللہ کا ذکر کرنے لگا یہاں تک کہ سورج نکل آیا، پھر اس نے 2 رکعتیں پڑھی تو اللہ تعالیٰ آگ پر حرام کر دیں گے کہ اسے کھائے یا اسے جھلسائے، تو اس کا اہتمام کرنا چاہیے۔ روزے کے مسائل میں ہم نے مسئلہ جو پہلے پڑھا کہ قضا لازم ہے کفارہ نہیں، چند صورتیں تھی، اب صورتیں وہ آ رہی ہیں کہ قضا اور کفارہ دونوں لازم ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کون سی ہیں۔ نمبر 1، ایک بندہ ایسی چیز کھاتا ہے بطور غذا یا بطور دوا، وہ استعمال ہوتی ہے، اگر جان بوجھ کر کھا لی ہے تو اس سے قضا اور کفارہ دونوں لازم ہیں۔ جان بوجھ کر ہم بستری کر لی ہے یا سرما لگایا اور یہ سمجھا کہ روزہ ٹوٹ گیا اور جان بوجھ کر پھر کھا پی لیا، مسواک کی اور سمجھا کہ روزہ ٹوٹ گیا پھر جان بوجھ کر کھا پی لیا، ایک بندے نے غیبت کی اور یہ سمجھا کہ روزہ ٹوٹ گیا پھر جان بوجھ کر اس نے کھا لیا۔ اسی طرح اگر مرد اپنی بیوی کو ہم بستری پر مجبور کرے اور بیوی راضی نہ ہو تو مرد پر قضا و کفارہ دونوں لازم ہیں اور عورت پر صرف قضا لازم ہے۔
اگر ابتدا میں عورت راضی نہ تھی لیکن جو ہے وہ دخول کے بعد، جوائن ہونے کے بعد راضی ہو گئی، تب بھی عورت پر صرف قضا ہے، کفارہ نہیں۔ ایک خاتون ہے، اس کی مثلا ڈیٹ ان دنوں میں آتی تھی، اس نے یہ سمجھا کہ آج میری ڈیٹ آ جائے گی تو اس نے روزہ توڑ دیا، لیکن مغرب تک اس کو مینسز نہیں آئے تو قضا اور کفارہ دونوں لازم ہیں۔ ایک آدمی روزے کی حالت میں حقہ یا سگریٹ پیتا ہے تو اس سے بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ ایک آدمی ہے، روزے کی حالت میں بھول کر کچھ کھا پی رہا تھا، جو ہی یاد آئے یا کوئی کہے کہ بھائی جان آپ کا تو روزہ ہے، تو منہ میں جو کچھ ہو فوراً اس کو باہر پھینک دینا چاہیے۔ اگر ایک بندے کو یاد دلایا گیا یا اس کو خود یاد آیا لیکن اس نے جو کچھ منہ میں تھا وہ اندر لے گیا، اس کو باہر نہیں پھینکا، تو روزہ ٹوٹ چکا ہے۔ قضا اور کفارہ دونوں لازم ہے۔ یہاں ایک بات سمجھے، فدیہ کا مسئلہ، ایسا مسلمان کہ جو بوڑھا ہے مستقل بیماری کی وجہ سے، یا کوئی ایسا دائمی مرض ہے کہ اس کو روزہ رکھنے کی طاقت ہی نہیں ہے اور نہ ہی آئندہ امید ہے کہ میں ٹھیک ہو سکوں گا، تو ایسے شخص کے لیے ہر روزے کے بدلے میں ایک مسکین کو کھانا کھلانا، یہ جو ہے وہ فدیہ کہلاتا ہے۔ یعنی وہ روزہ نہ رکھے بلکہ ایک بندے کو فدیہ دے دیا کرے ایک روزے کا، اور فدیہ کتنا ہے؟ ایک مسکین کو 2 وقت کا کھانا کھلانا ہے، اور یہ اگر گندم کا حساب رکھا جائے تو تقریباً یہ بنتے ہیں 1.25 کلو، باقی چیزوں کا رکھا جائے تو 3.5 کلو، جو کھجور اور کشمش یہ 3.5 کلو آئیں گے۔ اس کا تذکرہ قرآن کریم میں موجود ہے۔ اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ فَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ۔ جنہیں روزہ رکھنے کی طاقت نہ ہو ان کے ذمہ ایک مسکین کے کھانے کا بدلہ ہے، پھر جو کوئی اپنی خوشی سے زیادہ نیکی کرے تو وہ اس کے لیے بہتر ہے۔ ایک بات یہاں سمجھ لیں، ایک بندے کو طاقت نہیں ہے اور ایک بندہ کفارہ کے فدیہ دینا چاہتا ہے، عدم طاقت اور کفارہ کے فدیہ میں کیا فرق ہے؟ دونوں کا فدیہ تو ہے، وہ بھی ہر روزے کے بدلے میں ایک صدقۃ الفطر کی مقدار، اور کفارہ کا فدیہ اگر بندہ روزہ نہیں رکھ سکتا تو وہ بھی ایک جو ہے وہ صدقۃ الفطر کی مقدار، یعنی مقدار میں دونوں یکساں ہیں، البتہ تعداد میں فرق ہے۔ رمضان کے روزے 30 ہوتے ہیں یا 29 ہوتے ہیں، جتنے روزے ہوں گے اتنے روزوں کی مقدار کے برابر اس نے اس کا فدیہ دینا ہے، لیکن کفارہ کے 60 ہوں گے۔ اچھا، عدم طاقت اور کفارہ دونوں صورتوں میں ہر ایک روزے کے بدلے ایک مسکین کو صبح و شام 2 وقت کا پیٹ بھر کے کھانا کھلانا ہے۔ اسی طرح اگر کھانا کھلانے کے بجائے اس نے کوئی جنس دے دی، نقدی دے دی، تو بھی کفارہ ادا ہو جائے گا۔ گندم 2.25 کلو ہو ہر روزے کے بدلے میں، کھجور 3.5 کلو، جو 3.5 کلو، اور کشمش 3.5 کلو، یہ ہر روزے کے بدلے میں ہوگا۔ اگر آپ یہ چیزیں نہیں کرنا چاہتے، آپ رقم دینا چاہتے ہیں، تو آپ جس جنس کو بھی دیکھ لیں اس کے مطابق آپ رقم دے دیں، تب بھی درست ہے۔ انسان جب کھانا شروع کرے تو کھانے کے شروع میں یہ دعا پڑھے، بسم اللہ و برکت اللہ، اور بعض روایات میں بسم اللہ وعلا برکت اللہ ہے، تو جون سی بھی پڑھ لے۔ درمیان میں اگر یاد آئے تو پھر انسان یہ دعا پڑھے، بسم اللہ اولہ و آخرہ، اور کھانا کھا چکے تو یہ دعا پڑھے، الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمین، بعض روایات میں من المسلمین بھی موجود ہے۔ آج کے سبق کی جو سورت ہے وہ سورۃ الکافرون ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم
ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين۔ شروع اللہ کے نام سے جو بہت مہربان نہایت رحم والا ہے۔ کہہ دیجئے کہ اے کافرو، میں ان چیزوں کی عبادت نہیں کرتا جن کی تم عبادت کرتے ہو، اور تم اس کی عبادت نہیں کرتے جس کی میں عبادت کرتا ہوں، اور نہ میں آئندہ اس کی عبادت کرنے والا ہوں جس کی تم عبادت کرتے ہو، اور نہ تم اس کی عبادت کرنے والے ہو جس کی میں عبادت کرتا ہوں۔ یعنی نہ اب میں عبادت کرتا ہوں تمہارے معبود کی، اور نہ تم ہمارے معبود کی، اور نہ آئندہ تم ہم سے یہ امید رکھو کہ ہم تمہارے معبود کی عبادت کریں گے، اور نہ ہی تم سے یہ بظاہر خدشہ آ رہا ہے یا امید آ رہی کہ تم کرو گے، لہذا تمہارا دین تمہارے لیے اور میرا دین میرے لیے ہے۔ اس میں گویا کفر سے بالکل برات اور علیحدگی کا ذکر موجود ہے۔ بس انشاءاللہ سبق نمبر 9 سے ہم کل پڑھیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔